لٹا دیا میرے ساقی نے عالم منو تو پلا کے مجھ کو میں لا الہ الا ہو. نہ میں نہ شیر نہ ساقی نہ شور چنگ رباب سکوت کوہ لبے جو لالے خدرو. گدائے میں قدا کی شان بے نیازی دیکھ پہنچ کے چشمہ حیوان پہ توڑتا ہے سبو. میرا سبوچا غنیمت ہے اس زمانے میں کہ خانقاہ میں خالی ہیں صوفیوں کے قدو. میں نو نیاز ہوں مجھ سے حجاب ہی اولا کہ دل سے بڑھ کے ہے میری نگاہ بے قابو. اگرچہ بحر کی موجوں میں ہے مقام اس کا صفائے پاکی طینت سے ہے گوہر کا وضو. جمیل تر ہیں گل و لالا فیض سے اس کے نگاہ شاعر رنگی نوا میں ہے جادو.